شاہین ایئر لائنز کو چیف جسٹس پاکستان میاں ثاقب نثار کا ایک ہفتے میں 2 کروڑ روپے عدالت میں جمع کرانے کا حکم۔ شاہین ایئر لائنز کے 22 مسافروں کے چین میں پھنسنے کے نوٹس کی سماعت سپریم کورٹ لاہور رجسٹری میں ہوئی۔ شاہین ایئر لائنز کے وکیل نے عدالت کو آگاہ کیا کہ متاثرہ مسافروں کو 3 ماہ کے اندر 1 لاکھ روپے تک ہرجانہ کی ادائیگی کے لیے کمیٹی بنا دی گئی ہے، جس پر چیف جسٹس میاں ثاقب نثار نے حکم جاری کیا کہ 3 ماہ نہیں بلکہ 1 ہفتے میں شاہین ایئر لائنز 2 کروڑ روپے عدالت میں جمع کروائیں۔ لوگوں کا حق نہ مارے، شاہین ایئر لائنز کی وجہ سے لوگوں کو چین میں شدید تنگی کا سامنا کرنا پڑا۔ چیف جسٹس کا مزید کہنا ہے کہ ہر جانا بھی 1 لاکھ تک کافی نہیں ہوگا بلکہ اس کا فیصلہ عدالت پر چھوڑ دیں۔ عروج خالد، 25 نیوز، لاہور۔